اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لأهله والصلاة على أهلها، لا سيما على بقية الله في الأرضين، روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، ولعنة الله على أعدائهم أعداء الله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ناظرین، طلوع نور پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. آپ بہتر جانتے ہیں کہ شعبان المعظم اور اس مہینے میں واقع ہونے والی مختلف مناسبتوں کے حوالے سے طلوع نور پروگرام کے ذریعے گفتگو جاری تھی. 15 شعبان المعظم کو اس ہستی کی ولادت ہوئی ہے. 15 شعبان المعظم وہ دن ہے جس دن اس ہستی کی ولادت ہوئی ہے جو قطب عالم امکان ہے، منجی عالم بشریت ہے. وہ ہستی جس کے طفیل، جس کی بدولت، جس کے ہاتھوں، جس کی قدرت اور جس کی حکومت کے سائے میں یہ جہان، عالم انسان گمراہی اور ضلالت، دشمنی و عدالت، دشمنی و عداوت، بربریت و تجاوز، رذیلہ اخلاق سے، رذیلہ صفتوں سے، پست دنیا سے نکل کر ایک مثالی دنیا میں، عالم حیوان سے نکل کر عالم انسان میں، عالم ملک سے نکل کر عالم ملکوت میں، عالم زمین سے نکل کر عالم آفاق میں عالم پہنچنے والا ہے، اس ہستی کی ولادت کا دن 15 شعبان المعظم ہے. 15 شعبان المعظم سن 255 ہجری کو منجی عالم انسان، منجی عالم بشریت، بقیت اللہ الاعظم، روحی و ارواح العالمین لتراب مقدمه الفدا، آپ کی ولادت کا دن ہے. اس مناسبت سے آپ دوستان، عاشقان، موالیان، محبان، چاہنے والوں کی خدمت میں تبریک اور تہنیت عرض کرتا ہوں. اگر اس دنیا کو، اگر انسانوں کو، اگر موجودات کو، اگر اس کائنات کو زندہ رہنے کی اگر کوئی امید ہے، کوئی کرن باقی ہے، تو یہ آپ کے طفیل ہے. وَإِلَّا آپ محترم ناظرین جانتے ہیں کہ اس دنیا یہ پر از ظلم و جور میں کہ اس وقت دنیا کی فضا آپ دیکھیں، دنیا کا ماحول آپ دیکھیں، اعتماد ایک دوسرے کے درمیان میں نہیں ہے، اعتماد سلب ہو چکا ہے. اس حد تک انسانیت کی دنیا میں اعتماد سلب ہو چکا ہے کہ حتیٰ
گھروں کے اندر بھی، محلے میں بھی، چھوٹے چھوٹے معاشرے میں، محلوں میں، گھروں کے اندر بھی ایک دوسرے پر اعتماد نہیں ہے۔ یہ دنیا جس رفتاری کے ساتھ، تیز رفتاری کے ساتھ، بد اعتمادی کی طرف، سلب اعتمادی کی طرف یہ دنیا جا رہی ہے، یہ بد اعتمادی دیکھ کر کس کو زندہ رہنے کی امید کس میں باقی رہ سکتی ہے؟ باپ کو بیٹے پر، بیٹے کو باپ پر، ماں کو بیٹی پر، بیٹی کو ماں پر، شوہر کو بیوی پر، بیوی کو شوہر پر، ٹیچر کو شاگرد پر، اسٹوڈنٹ پر، اسٹوڈنٹ کو ٹیچر پر، دوست کو دوست پر، بیچنے والے کو خریدنے والے پر برعکس اعتماد نہیں ہے۔ دوستی پھیلنے کے بجائے اس وقت انسانوں کی دنیا میں دشمنی تیزی کے ساتھ بڑھتی جا رہی ہے۔ عدالت پھیلنے کے بجائے اس وقت تیزی کے ساتھ، اس رفتار کے ساتھ ظلم پھیلتا جا رہا ہے۔ ظلم کا بول بالا ہے، عداوت کا بول بالا ہے، دشمنی کا بول بالا ہے، بد اعتمادی کا بول بالا ہے، ناامنی کا بول بالا ہے، فقر کا بول بالا ہے، غربت کا بول بالا ہے، جہالت کا بول بالا ہے۔ انسانی معاشرے میں عجیب ہے، یہ بات ہم انسانوں کے معاشرے کے حوالے سے کر رہے ہیں، یہ معاشرہ جو ہمارے درمیان میں اس وقت قائم ہے انسانوں کے ہاتھوں وجود میں آنے والا معاشرہ ہے، حیوانی معاشرہ نہیں ہے، ایسا معاشرہ نہیں ہے حیوانوں کے درمیان، حیوانوں کے درمیان، نباتات کے درمیان، جمادات کے درمیان، اجنہ کے درمیان، فرشتوں کے درمیان۔ اس ماحول کے حوالے سے ہم گفتگو نہیں کر رہے ہیں، وہ معاشرہ جو انسانوں نے پیدا کیا ہوا ہے، وہ ماحول جو انسانوں کے ہاتھ وجود میں آیا ہوا ہے، اس ماحول کی حد یہ ہے کہ اگر اس ماحول کو جس کا خالق انسان ہے، جس کا بنانے والا انسان ہے، اس ماحول کی اگر ہم تجزیہ و تحلیل کرنا چاہے تو یہ ماحول، یہ فضا، یہ عالم بد اعتمادی کا ماحول ہے، جہالت کا ماحول ہے، مشکلات کا ماحول ہے، تعصبات کا ماحول ہے، دشمنی کا ماحول ہے، ظلم و بربریت کا ماحول ہے، حق پائمال ہونے کا ماحول ہے، حق پائمال کرنے کا ماحول ہے، قتل و کشتار کا ماحول ہے۔ انسان ہو، اس کی چاروں طرف قتل کشی ہو، انسان کشی ہو، قتل و کشتار ہو، جس بے رحمی کے ساتھ، بے دردی کے ساتھ انسانوں کے ہاتھوں معصوم بچے مارے جائے، ہزاروں کی تعداد میں بیوہ ہو جائے عورتیں، بچے یتیم ہو جائے، سرپرست مارے جائے، انسانوں کو، بہترین انسانوں کو چن چن کر مارا جائے، حقوق کی پائمالی ہو جائے، عزتیں لوٹی جائے، لوٹ مار کا عام ہو، یہ ماحول دیکھ کر کہ جہاں تاریکی ہی تاریکی ہو، اندھیرا ہی اندھیرا ہو، جہالت ہی جہالت ہو، مشکلات ہی مشکلات ہو، ایسا ماحول دیکھ کر آپ بتائیں فیما بینی و بین اللہ کس میں زندہ رہنے کی امید ہے، زندگی کرنے کی تمنا ہے، کس کا دل چاہتا ہے کہ وہ زندہ رہے؟ تاریکی کے علاوہ، گمراہی کے علاوہ، دشمنی کے علاوہ، بد اعتمادی کے علاوہ، سختیوں کے علاوہ، پریشانی کے علاوہ، غربت کے علاوہ، کچھ بھی مثبت پہلو کے حوالے سے انسانوں کی نگاہ کے سامنے جب نظر نہیں آتا ہے تو کس چیز کی امید میں انسان زندہ رہے؟ کوئی امید تو ہو اس کے سامنے، لیکن اگر ہر رات کے بعد، ہر رات کے بعد اگر ایک صبح ہے، ہر غروب کے بعد اگر ایک طلوع ہے،
اگر ہم زندہ رہنا چاہتے ہیں، اگر ہم جہالت کے ساتھ، بربریت کے ساتھ، تجاوزات کے ساتھ، ظلم کے ساتھ، قتل و کشتار کے ساتھ، ناانصافی کے ساتھ، ناامنی کے ساتھ، اگر ہم ولو جان کی قربانی دینا پڑے دینے کے لیے تیار ہے، مقاومت کریں گے، مبارزہ کریں گے، جد و جہد کریں گے اور زندگی کریں گے، تو اس امید میں، اس امید کو لے کر کہ اس رات کے بعد، آج کی رات کے بعد، کل کی رات کے بعد ایک صبح طلوع ہونے والی، سورج نکلنے والا ہے، اس سورج کے نکلنے کے حوالے سے، اس صبح کے طلوع ہونے کے حوالے سے اس کی خوشخبری دی ہے گزشتہ انبیاء نے، گزشتہ ادیان نے، گزشتہ مذاہب نے، گزشتہ بزرگان نے، گزشتہ اولیاء نے، گزشتہ اوصیاء نے، اور جس کی توصیف کی ہے، تعریف کی ہے، امید دی ہے، جس کی خبر دی ہے خاتم الانبیاء نے، خاتم المرسلین نے، 14 معصوم نے، ائمہ خدا نے جس کی خبر دی ہے. بس جس طرح سے انبیاء گزشتہ، اوصیاء گزشتہ، اولیاء گزشتہ نے اس منجی عالم کی تشریف فرمائی کے حوالے سے یہ جو خوشخبری انہوں نے دی ہے، اگر ہم زندہ رہنا چاہتے ہیں تو اس امید میں کہ یہ صبح طلوع ہونے والی ہے، اس صبح کا، صبح کے وقت خورشید، یہ سورج طلوع ہونے والا ہے، اور اس سورج کے ذریعے، اس صبح طلوع ہونے والا، اس امامت کے آسمان پر طلوع ہونے والے اس سورج کے ذریعے دنیا میں وہ انصاف پھیلے گا، وہ عدالت پھیلے گی، وہ علم کا نور پھیلے گا. احادیث میں اشارہ ہوا ہے کہ پاک پروردگار امام زمان کے توسط سے، آپ کی بدولت سے، آپ کی کمک سے، امام کے ذریعے، یملا به الارض قسطا وعدلا کما ملئت ظلما وجورا. جس طرح سے دنیا ہم دیکھ رہے ہیں، ہم مشاہدہ کر رہے ہیں کہ اس وقت اگر دنیا ظلم سے پر ہے، جہالت سے پر ہے، غربت سے پر ہے، فقر سے پر ہے، ناامنی سے پر ہے، تجاوز گری میں عالم اپنے انتہا کو پہنچا ہوا ہے، ظلم اور بربریت میں یہ اس دنیا میں انسان آگے کی طرف اگر بڑھ رہا ہے، تو ایک دن آئے گا، ایک دن آئے گا، ضرور آئے گا، یملا به الارض قسطا وعدلا، اس کائنات کو، اس زمین کو قسط و عدالت سے، عدل و انصاف سے خداوند متعال بھر دے گا. جس طرح سے کائنات میں اس وقت ظلم ہے، ظلم کا ماحول بنا ہوا ہے، جب امام کا ظہور ہوگا، جب آپ قیام فرمائیں گے، تو آپ کے قیام کی بدولت، آپ کی حکومت کے سائے میں کائنات میں عدالت پھیل سکتی ہے، عدالت قائم ہو سکتی ہے، انصاف قائم ہو سکتا ہے. اس وقت اقدار اگر مظلوم ہے، اگر عدالت مظلوم ہے، اگر امن مظلوم ہے، اگر انصاف مظلوم ہے، اگر علم مظلوم ہے، ان کی مظلومیت ختم ہو سکتی ہے، ان کی غربت ختم ہو سکتی ہے. امام کے زمانے میں علم کا بول بالا ہوگا، کوئی جاہل نہیں رہے گا، علم کا بول بالا ہوگا، امنیت کا بول بالا ہوگا، امنیت، علم، عدالت انسانوں کے حقوق اولیہ میں سے ہے، انسانوں کا حق ہے، لیکن بعض خواہشات کی پیروی کرنے والے انسان جو حکمرانی لباس میں حکمرانی کر رہے ہیں، ان کے ہاتھوں انسانی معاشرہ اس وقت علم سے محروم ہے، علم کے نور سے محروم ہے، امنیت سے محروم ہے، عدالت سے محروم ہے، رفاہ اور مرفہ زندگی سے محروم ہے. جب حکمرانوں کی جگہ
ایک حاکم عادل آئے گا، ایک حاکم عالم آئے گا، ایک حاکم باعمل آئے گا جس کی تائید خدا نے کی ہو، جس کی تائید پیغمبر نے کی ہو۔ حاکم جاہل کی جگہ حاکم عالم آئے گا، حاکم بے عمل کی جگہ حاکم باعمل آئے گا، حاکم خواہشات کی پیروی کرنے والے حاکموں کی جگہ معصوم حاکم آئے گا۔ تو اس معصوم حاکم کے ہاتھوں جو حکومت وجود میں آ جائے گی، اس حکومت کے سائے میں انسانی معاشرہ علم سے مالا مال ہوگا، علم سے بہرمند ہوگا، علم کا بول بالا ہوگا۔ اس معاشرے میں حتیٰ انسانوں کی بات چھوڑیں، حیوانوں کے درمیان میں بھی امن پھیل سکتا ہے، امنیت کا یہ ماحول پیدا ہو سکتا ہے۔ درندہ حیوان اور باقی حیوان ایک جگہ بیٹھ کر پانی پی سکتے ہیں۔ جب حیوانوں کے درمیان، انسانوں کے درمیان جب یہ ماحول پیدا ہوگا، تو اس وقت آپ تصور کر سکتے ہیں کہ امنیت کا اس قدر یہ ماحول پیدا ہوگا کہ شرق سے غرب کی طرف، غرب سے شرق کی طرف اگر کوئی خاتون سفر کرے، تنہا سفر کرے، تو اس کی عزت کے حوالے سے، آبرو کے حوالے سے، زیورات کے حوالے سے کوئی پریشانی لاحق نہیں ہے، اس لیے کہ یہ ماحول امن کا گہوارہ بن گیا ہے۔ یہ فضا امن کے گہوارے میں تبدیل ہو گئی ہے۔ بنابراین اگر ہم تمام تر تاریکی کے باوجود، جہالت کے باوجود، غربت کے باوجود، فقر کے باوجود، مشکلات کے باوجود، سختیوں کے باوجود، ظلم و تجاوز کے باوجود اگر زندہ رہنا چاہتے ہیں، واقعاً زندہ رہنا چاہتے ہیں، ظلم کے خلاف، بربریت کے خلاف، تجاوز کے خلاف، غربت کے خلاف، جہالت کے خلاف اگر ہم مقاومت کرنا چاہتے ہیں، مبارزہ کرنا چاہتے ہیں، تو کیوں؟ اس امید کی وجہ سے کہ ایک دن آپ ضرور ظہور فرمائیں گے، آپ کے ہاتھوں ضرور حکومت اسلامی کا تحقق ہوگا، اور اس حکومت کے سائے میں مستضعفین جن حقوق سے ان کو محروم رکھا گیا ہے، مستضعفین جہان، محرومین جہان، مظلومین جہان، محرومین جہان اپنے حقوق کو پہنچیں گے۔ اس دن کی امید کے ساتھ آپ محترم ناظرین کی خدمت سے خدا حافظی کرنا چاہتا ہوں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد.